حضرت فرحت صاحب ہیں، انہوں نے یہ پوچھا ہے کہ قرآن عربی میں اتارا گیا ہے تو کیا اللہ پاک عربوں سے زیادہ محبت کرتے ہیں؟ بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ۔ اچھا، بڑا اچھا شعبہ ہے۔ کس زبان میں اتارتے آپ بتا دیں؟ اردو میں اتارتے تو آپ کہتے اردو والوں سے محبت کرتے ہیں، ہندی میں اتارتے آپ کہتے ہندی والوں سے محبت، اب بتائیے فارسی میں اتارتے کس زبان میں اللہ اتارتے کہ آپ کو اعتراض نہ ہوتا؟ آپ کہیں گے جی پنجابی میں اتارتے پھر مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، پھر ہم آپ پہ اعتراض کرتے کہ اب آپ کو اعتراض کیوں نہیں ہے کہ اللہ پنجابیوں سے محبت کرتے ہیں؟ تو معلوم ہے کہ کسی ایک زبان میں تو اتارنا ہے، کیونکہ اللہ کی ساری زبانیں ہیں، اللہ کی زبان کا پابند نہیں ہے، لیکن اللہ کو کسی زبان میں تو اتارنا ہے، لہذا عربی زبان میں اس لیے اتارا کہ اس لیے کہ وقت کے نبی کو عرب کی دنیا میں نازل کیا، جب عرب کی دنیا کے اندر نازل کیا ہے تو یہ قرآن نے کہا کہ وما انا ارسلنا بلسان قومی، کہ ہم جو نبی کو جب بھیجتے ہیں تو اسی قوم کی زبان میں بھیجتے ہیں، قوم کی زبان عربی تھی لہذا اس نبی پر اللہ نے عربی کلام اتارا، تو اس لیے جو یہ کہنا کہ وہ عربوں سے محبت کرتے ہیں کیونکہ زبان سے کا محبت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب آپ کی زبان اگر اردو ہے تو کیا خیال ہے مجھے یہ اعتراض کا حق ہے کہ آپ اردو والوں سے بہت محبت کرتے ہیں کیونکہ آپ اردو بولتے ہیں، تو کیا آپ اس اعتراض کو مانیں گے؟ یا پنجابی اگر آپ ہیں تو اب میں اعتراض کر سکتا ہوں کہ آپ پنجابی والوں سے محبت کرتے ہیں کیونکہ آپ پنجابی میں باتیں کرتے ہیں، تو کیا آپ کہیں گے نہیں جی نہیں، آپ کہیں گے تو میرے ایک زبان ہے، کمیونیکیشن سورس ہے، وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، تو کمیونیکیشن سورس کو آپ یہ کہہ دیں کہ نہیں یہ محبت کی وجہ ہے، یہ غلط ہے، یا تو قرآن سے ثابت کریں کہ قرآن میں اللہ نے کہہ دیا میں عربوں سے محبت کرتا ہوں، اللہ نے قرآن میں کہہ دیا ہو کہ میں عربوں سے محبت کرتا ہوں اس لیے عربی میں قرآن اتارا ہے، تو پھر تو ہم اس کا جواب جو ہے دوسرے انداز سے دیں گے، لیکن اللہ نے قرآن میں ایسا کچھ نہیں کہا، اللہ نے تو کہا کہ جو بندہ ایمان عمل صالح کرے گا اس کے لیے نجات ہے، دنیا اور آخرت میں راحت ہے، جنت کے فیصلے ہیں۔ اب ایمان عمل صالح کے لیے عربی ضروری نہیں ہے، ایمان عمل صالح کے لیے اطاعت ضروری ہے، اب ایمان لا کے اب وہ اطاعت کرے گا، اب وہ پنجابی کرے یا اردو کرے یا ہندی کرے، کوئی بھی زبان میں کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو نجات دیں گے، تو لہٰذا آپ کا یہ سوال جو ہے یہ بنتا نہیں ہے، کیونکہ سوال کے سر پیر نہیں ہے کہ وہ عربوں سے محبت کرتا ہے۔ تو باقی یہ چونکہ جس خطے میں نبی کو بھیجنا تھا تو اس خطے کے اندر چونکہ عرب آبادی تھی اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ عربی بھیجا، اور یہی وجہ ہے کہ پہلی آسمانی کتابیں وہ ساری کون سا عربی میں ہیں، کوئی سریانی میں ہیں، کوئی عبرانی میں ہیں اور مختلف زبانوں میں ہیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس خطے میں نبی کو بھیجنا چاہتا ہے وہاں کی زبان کا لحاظ کر کے آسمان سے کتاب نازل کرتا ہے، یہی وجہ ہے تورات کون سا عربی میں ہے، انجیل کون سا عربی میں ہے، اور آسمانی کتابیں عربی میں نہیں ہیں، سریانی زبانوں میں ہیں، تو الگ الگ زبانوں کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے پاس ساری زبانیں ہیں، جہاں ضرورت ہے اس ضرورت کے لحاظ سے اللہ جو ہے وہ نبی کو زبان عطا کرتے ہیں، بھلے وہ عربی زبان ہو بھلے سریانی زبان ہو، اس وجہ سے قرآن جو ہے عربی میں اترا ہے، اس وجہ سے نہیں کہ اللہ عربیوں سے محبت کرتا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔